बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रमज़ान में चलते फिरते ये एक लफ्ज़ पढ़ लो। ये वजीफ़ा कर लेने से आपको गैबी मदद मिल जाएगी। अगर 8 करोड़ भी मांगोगे तो वो भी आपको मिल जाएंगी। हमें अल्लाह ताला का बहुत ही शुक्र अदा करना चाहिए जिसने पहले हमें रजब का महीना दिया, फिर शाबान का महीना और अब रमज़ान। अगर आप रजब और शाबान में कोई वजीफ़ा नहीं कर सके तो रमज़ान के महीने में इस अमल को कर लें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपको इतनी दौलत से नवाज देगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि कहाँ से रिस्क आ रहा है और दौलत किधर से आ रही है। रमज़ान का इंतज़ार हर किसी का होता है और इस महीने में अल्लाह रिस्क को बढ़ा देता है। जो बेरोज़गार हो उसको रिस्क मिल जाता है, जो तंगदस्त हो उसकी तंगदस्ती दूर हो जाती है। इस महीने में अल्लाह ने बहुत ज़्यादा बरकत रख दी है। हर आदमी का रिस्क इस माह में बढ़ा दिया जाता है। और बात की जाए नेकियों की तो इस महीने में नेकियों का जोर भी बढ़ जाता है, गुनाह कम हो जाते हैं। गुनहगार इंसान भी नेकी की जानिब दौड़ के जाता है और बुराई का रास्ता छोड़ देता है। इस मुबारक महीने में हर तरफ एक ऐसा माहौल होता है कि अगर कोई इस महीने में बुराई की जानिब बढ़ने लगे तो वो भी रुक जाता है। ये इसी महीने की बरकत से है। ये अमल आपने रमज़ान में करना है और चलते फिरते इस अमल को आप ज़रूर कर लें। आप खुद ही देखेंगे कि इसकी बरकत से कैसे आपके लिए रिज़्क के दरवाजे खुलते हैं। एक ऐसा लाजवाब अमल है कि इसके समरात देखकर आपको इसकी ताकत का अंदाज़ा खुद ही हो जाएगा। ये अमल एक मेरे भाई ने किया, जब किया तो उसने उसकी बरकत से फैज़ पाया। ये भी आपको बताया जाएगा वजीफे का मुकम्मल तरीका क्या है। जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और इस वजीफे की इजाज़त हर उस शख्स को है जो अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर लिखेगा। रमज़ान मुबारक की अल्लाह ने बड़ी शान रखी है। इस महीने में अल्लाह ने कुरान को नाजिल फरमाया और इसी महीने में वो मुबारक रात है जिस रात में कुरान उतारा गया। इस रात को शब कदर या लैलतुल कद्र कहा जाता है। रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में से एक रात है। और रमज़ान मुबारक की फजीलत की बात की जाए तो उसकी बड़ी वजह ये रात भी है। इस महीने में हर किसी की कोशिश होती है कि इबादत की जाए। हर कोई नमाज की पाबंदी करता है, हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा वक्त तिलावत करता है। लेकिन बदबख्त ऐसे भी हैं जो इस महीने की मुबारक घड़ियां भी गफलत में गुजार देते हैं। हर एक को चाहिए इसकी कदर करे। ये महीना एक मेहमान है। इस महीने में इंसान को चाहिए कि खूब कदर करे। मेरे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, आज के दौर की बात की जाए तो हर कोई रिस्क के लिए परेशान है। महंगाई है, गरीब आदमी मुश्किल से गुजारा करता है। उनको चाहिए कि ये तस्बीह रमज़ान के महीने में लाजमी पढ़ लें। रमज़ान में इस अमल को शुरू कर लें। पूरा महीना आपने ये अमल करना है। इसकी बरकत से आपको इतना रिस्क मिलेगा कि आप हैरान हो जाएंगे। आपको दौलत संभालने की जगह ना मिलेगी। आप अगर तंगदस्त हैं तो आपको वाफिर मिकदार में रिस्क मिल जाएगा। रिस्क के दरवाजे खुल जाएंगे। जिसे अल्लाह चाहता है बेहिसाब देता है। आपने भी अल्लाह से खूब मांगना है। अमल मैं आपको बताने वाली हूँ, ये एक तस्बीह का है। आपने करनी कैसे है, गौर से सुनना है। यकीन जानिए इस तस्बीह की बरकत से आपको ऐसे मुआजिज़ात मिलेंगे कि आप हमेशा के लिए इसको अपना मामूल बना लेंगे। जब एक बार इसको शुरू करेंगे तो इस पर अमल करने के बाद छोड़ने का दिल नहीं करेगा। खुद कहेंगे कि तस्बीह नहीं है बल्कि दौलत बनाने वाली मशीन जो आपके हाथ लगी है। जब मैं तस्बीह का जिक्र करूं तो इससे मुराद 100 दानों वाली तस्बीह है। तो आपने एक तस्बीह पहले से ले लेनी है ताकि आप आसानी से अमल कर सकें। अल्लाह के एक सिफाती नाम का अमल है और साथ में कुरान का एक कलमा भी। इस अमल के असरात आप अपनी आंखों से देखेंगे। आपने ये अमल यकसुई वाली जगह पर बैठ कर करना है। अमल का तरीका ये है कि आपने तस्बीह के हर दाने पर ये कलिमात पढ़ने हैं। या रज़्ज़ाक़ को अल्लाहु समद, या रज़्ज़ाक़। एक तस्बीह के दाने पर आपने ये कलिमात पढ़ने हैं और फिर दूसरे दाने पर भी यही कलिमात पढ़ने हैं। आपने हर दाने पर या रज़्ज़ाक़ अल्लाहु समद को पढ़ना है। पहले भी आपको बताया कि इस अमल को आपने यकम रमज़ान के दिन से शुरू करके पूरा महीना जारी रखना है तो बेहतर है। इस अमल की कोई जगह
اور وقت مقرر کر کے کیا جائے، ورنہ آپ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر یہ عمل کر سکتے ہیں، اور چاہیں تو چلتے پھرتے یہ تسبیح کر لیں۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، آپ پر رزق کی ایسی بارش ہوگی کہ سمجھ نہ آئے گی کہ مال و دولت کس طریقے سے آ رہا ہے۔ اس عمل کو آپ نے رمضان میں کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکات کی وجہ سے اس عمل کو ضرور جاری رکھیں گے۔ اگر آپ یہ ویڈیو رمضان میں کسی بھی دن موصول ہو تو آپ نے اسی دن سے کرنا شروع کر دینا ہے۔ اس عمل کو آپ نے خود بھی کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ ان بہن بھائیوں کو بھی پہنچانا ہے صدقہ جاریہ سمجھ کر، جو کہ حالات سے پریشان ہیں۔ یاد رہے کہ روزہ ایسی عبادت ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر و ثواب بھی میرے لیے ہے۔ جو دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ یہ دعا ہی تو مسلمان کا ہتھیار ہے۔ ہم اس دعا کی برکت سے، اس دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اپنی ہر بات منوا سکتے ہیں۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہماری دعاؤں میں عاجزی ہونی چاہیے۔ روایت میں آتا ہے کہ اگر تقدیر کو کوئی چیز بدل سکتی ہے تو وہ صرف دعا ہے۔ جو کچھ آپ کے مقدر میں لکھ دیا گیا ہے اس کو اگر بدل سکتی ہے کوئی چیز تو وہ دعا ہے جو آپ اپنے اللہ سے کرتے ہیں، کیونکہ تقدیر لکھنے والا صرف اللہ ہے۔ افسوس اس بات پر ہے کہ ہم دعا کی حقیقت کو اور اس کی اہمیت کو سمجھتے نہیں۔ دعا کے بارے میں چند حقائق ہیں، اس کے بعد آپ کبھی یہ نہیں کہو گے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوئی۔ ہم خاص طور پر ان بہنوں کو بتائیں گی جو کہتی ہیں کہ ہم گھروں کے کام میں اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ کوئی آسان سا وظیفہ بتا دیں، تو یہ آج عمل جو ہے آپ کے لیے ہے، ان میری پیاری بہنوں، ماؤں، بیٹیوں کے لیے ہے۔ مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں جو کہ واقعی ہی بہت زیادہ پریشان ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی سے سیریس ہیں اور پریشانی والی زندگی سے تنگ آ چکے ہیں تو اس وظیفے کو ضرور کر لیں۔ امت پر اللہ کی طرف سے ایک خاص تحفہ ہے۔ اللہ نے اس امت کو دعا جیسے عمل سے عطا فرمایا۔ یہ امت اللہ سے اپنے لیے رحمت اور برکت مانگ سکتی ہے اور اپنے مسائل حل کروا سکتی ہے، ورنہ علماء کے مطابق اس امت سے پہلے کسی امت کو دعا جیسی نعمت عطا نہیں کی گئی، صرف اور صرف انبیاء اکرام کو دعا جیسی نعمت عطا کی گئی۔ ایسی عبادت ہے جس کا حکم خود اللہ کرتا ہے، اے میرے بندو مجھ سے مانگو، میں تمہاری شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ اب بندہ اپنے اللہ سے نہ مانگے تو یہ اس کی بد نصیبی ہے۔ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کریں، جو دعا کرنے والے کی دعا بغیر کسی واسطے کے سنتا ہے، اور اللہ کی رحمتیں اور سلامتی ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر، کہ جن کی وجہ سے اس امت پر رحمتیں اور برکتیں آئیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے محمد میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو فرما دو میں یقیناً ان کے قریب ہوں۔ جب کوئی مجھے پکارتا ہے تو سوال کرتا ہے، دعا کرتا ہے تو میں دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں۔ سبھی لوگ میری بات قبول کریں اور مجھ پر ایمان لائیں۔ اللہ پاک کے اس فرمان کے مطابق اس بات کی یقیناً دلیل ہے کہ اللہ ہمارے بہت قریب ہے۔ جو کہتے ہیں کہ اللہ ہماری نہیں سنتا تو وہ ان کے کامل یقین نہ ہونے کی نشانی ہے۔ اپنے ایمان کو پختہ رکھیں تاکہ آپ کی دعاؤں کو سنا جائے۔ اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتا ہے اور اس کی طاقت سے زیادہ اس پر بوجھ نہیں ڈالتا، بس ہمیں مانگنے کی ضرورت ہے، التجا کی ضرورت ہے۔ اپنی خالی جھولیوں کو پھیلا کر بیٹھ جائیں۔ آج کی دن ان گھڑیوں میں، اس مبارک مہینے میں اللہ تعالیٰ سے منت کر کے مانگے۔ ہمیں بغیر کسی دھوکے کے، بغیر کسی سوال کے، کسی فلسفے کے ہر وقت اپنے رب سے مانگنا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں ضرور عطا کرے گا، اور اس بات پر ایمان رکھنا چاہیے کہ وہی دعائیں قبول کرتا ہے۔ کمنٹس آتے رہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں، گھروں میں مصروف ہوتے ہیں، ہمیں کوئی آسان سا وظیفہ بتائیں۔ تو یہ آسان سا وظیفہ ہے، خواتین کے لیے ہے کہ جب وہ گھر پر ہوں تو آسانی سے کر سکیں۔ اگر آپ کا کوئی بہت مسئلہ ہے، قرضے کا مسئلہ ہے، رشتے کا مسئلہ ہے، اولاد کا مسئلہ ہے، یا پھر کوئی اور مسائل میں شکار ہیں، اپنے رب سے مانگیے۔ رزق کی تنگی دور ہو جائے گی، دولت کی تنگی دور ہو جائے گی۔ بے روزگاری ہے، میرے اللہ ان کی اس پریشانی کو دور فرما دے اور ان کو کھلا اور بہترین رزق عطا کر دے۔ قرض کی جو پوزیشن ہے جس بندے پر بھی ہوتا ہے اس کا خوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ انسان کو بہت زیادہ مشکلات کا شکار کرتا ہے۔
تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کی پریشانیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر ادھورا ہے۔ ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت عطا کرنی چاہیے اور اس کے بعد اس وظیفے کو کریں۔ وظیفہ کرتے وقت ایسا نہیں ہے کہ جہاں بھی آپ بیٹھے ہوں شروع کر دیں، بلکہ یکسوئی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، مکمل دھیان کے ساتھ وظیفہ کیجیے تاکہ اس کا اثر قائم ہو سکے۔ جزاک اللہ۔